شاہد قریش صاحب. شکریہ جناب اسپیکر، آپ نے مجھے موقع عنایت کیا. آج 3-4 اہم شخصیات نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے. بلاول بھٹو کیا، شاہد خاقان عباسی صاحب نے کچھ نکتے اٹھائے، اسد الرحمان صاحب نے اپنا مدعا پیش کیا، اور خواجہ آصف صاحب بھی ابھی اپنی گفتگو سمیٹ کے تشریف فرما ہے. میں مختصراً سب کے نکتوں کا جواب دینے کا آپ کی اجازت چاہوں گا. جناب والا، اسد الرحمان صاحب فرما رہے تھے کہ اس بجٹ سے اسد محمود صاحب کہ اس بجٹ سے قوم مطمئن نہیں ہے. میں صد احترام اس سے اختلاف کرتا ہوں. قوم کے 172 نمائندوں نے ووٹ دے کر اپنے اطمینان کا اظہار کیا اور کہا کہ یہ ایوان منتخب نمائندوں کا ایوان ہے، اور اس کی واضح اکثریت نے بجٹ کو سپورٹ کیا. جناب والا، یہاں محترم خواجہ آصف صاحب نے فرمایا کہ ووٹ کو عزت دینی چاہیے. میں بالکل بصد احترام کہوں گا، بالکل دینی چاہیے ہیں، اور آپ کے ووٹ کا ہمیں احترام کرنا چاہیے. تو یہ جو ٹریجری بینچے سے بیٹھے ہیں، یہ بھی ووٹ لے کر آئے ہیں، ان کے ووٹ کا احترام بھی ہونا چاہیے. یہ بھی عوام کے نمائندگان ہیں. جب آپ ان کی بات میں پیش کرنے نہیں دیتے، تو پھر ووٹ کو اگر عزت ملے گی تو دونوں طرف سے ملے گی، یک طرفہ عزت نہیں ہو سکتی. آپ نے ایک اور نقطے کا نشاندہی کی اور درست کی کہ اس وقت خطے کے بہت اہم واقعات رونما ہو رہے ہیں. افغانستان کی صورتحال پر آپ نے روشنی ڈالی. بالکل میں آپ سے اتفاق کرتا ہوں. اسی چیز کو مدنظر رکھتے ہوئے، آپ ایوان میں نہیں تھے، میں آپ کی اطلاع کے لیے عرض کرتا چلوں کہ فورن آفس میں جتنی اپوزیشن کی پارٹیز ہیں ان کو مدعو کیا گیا اور وہ تشریف لائے، اور ان کے سامنے میں نے افغانستان کی گیا کہ ہم چاہتے ہیں کہ مزید لیڈرشپ کو اعتماد میں لیا جائے. تو میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ کو آپ کے نقطہ نظر کو سمجھتے ہوئے اور نیشنل سیکیورٹی انسٹیٹیوشنز کے لیے کو جو ہمارے جو ہمارے جو نیشنل سیکیورٹی کا مطمع نظر ہے، ہول آف نیشن کا مطمع نظر ہے، ہول آف نیشن اپروچ کو سامنے رکھتے ہوئے ہم نے کل پوری پارلیمنٹری کمیٹی اور نیشنل سیکیورٹی اور اہم اپوزیشن ممبران کو دعوت دی ہے، اور کل 3 بجے پوری صورتحال پر انہیں اعتماد میں لیا جائے گا ان کے کہنے پر. جناب والا، کاش بلاول ہوتے چلے گئے تو میں ان کہ انہوں نے رولز کا تذکرہ کیا، تو رولز کا پہلا حوالہ میں دینا چاہوں گا کہ جو رولز کی بات کرتے ہیں، علی جیدی صاحب بات جائیں پلیز، رولز کا حوالہ دیتے ہیں تو پہلی بات تو یہ ہے جناب والا، میں آج ٹریجری بینچز کی طرف سے اپنا احتجاج ریکارڈ کرانا چاہ رہا ہوں. رولز کے تقاضوں کے مطابق یکے بعد دیگر اپوزیشن کے ممبران نے آپ کی ذات کو نشانہ بنایا، یہ مناسب نہیں ہے اور رولز اور ریگولیشن اور قواعد کے منافی ہے. ہاں، اسپیکر سے کب اعتراض ہو سکتا ہے، اسپیکر کی رولنگ پہ اعتراض ہو سکتا ہے. طریقہ کار کیا ہے کہ آپ اسپیکر کرتے ہیں اس کے چیمبر میں، آن دا فلور آف دا ہاؤس اس کو تصدیق کا نشانہ نہیں بناتے. جس طرح رولز کی بات کی جا رہی ہے، اور یہ اسپیکر کی کرسی، آج آپ ہیں، کل کوئی اور تھا، کل کوئی اور ہوگا، کرسی کے سامنے، ڈائس کے سامنے جا کر کیا ایک سابق وزیر اعظم ملک کا جب، اور وہ الفاظ میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا جو الفاظ اور وہ الفاظ میں ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا جو الفاظ ان نے کہے تھے جب وہ اسپیکر کی عزت کر رہا ہے،
میں ریکارڈ پہ لانا چاہتا ہوں، رولز کی بات، پارلیمانی روایات کی بات ہو رہی ہے، پارلیمانی روایات کی بات کی جاتی ہے، میں آج کہنا چاہتا ہوں بلاول کون سی پارلیمانی روایت کی بات کرتے ہیں آپ؟ سندھ میں جہاں آپ کی حکومت ہے، آپ کی اکثریت ہے، آپ نے لیڈر اپوزیشن کو تقریر کرنے کا موقع نہ دیا، یہ پارلیمانی روایت ہے؟ کون سی پارلیمانی روایت کی بات کرتے ہیں بلاول؟ آپ بتائیں کہ آپ روایت ہے، فائنانس منسٹر تقریر کرتے ہیں، سنتے ہیں، جواب دیتے ہیں، وائنڈ اپ کرتے ہیں، آپ کا سندھ کا وزیر خزانہ وائنڈ اپ سپیچ کیے بغیر رخصت ہو جاتا ہے، کون سی پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں آپ؟ پارلیمانی روایات کی بات کرتے ہیں، چارٹر آف ڈیموکریسی کی بات کرتے ہیں، چارٹر آف ڈیموکریسی میں لکھا گیا تھا کہ پبلک اکاؤنٹ کمیٹی کا چیئرمین اپوزیشن کا لیڈر ہوگا، کیا سندھ میں آپ نے اپوزیشن کے لیڈر کو چیئرمینشپ دی ہے؟ کون سی پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں؟ پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں، سندھ میں بات کر رہے ہیں، سندھ میں آپتے ہیں، سندھ میں سٹینڈنگ کمیٹیز میں اپوزیشن کو نمائندگی نہیں دی گئی، پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں، کیا بات کر رہے ہیں؟ کس پارلیمانی روایت کا رونا آپ رو رہے ہیں؟ پھر آپ کہتے ہیں کہ میں اس کس پارلیمانی روایت کا رونا آپ رو رہے ہیں پھر آپ کہتے ہیں کہ میں چیلنج کرتا ہوں، کس بنیاد پر؟ میں پوچھنا چاہتا ہوں کس قانون کے تحت بجٹ پیش کیا گیا، آپ کو موقع دیا گیا، اپوزیشن کو ان کے حصے سے زیادہ وقت دیا، یہ ریکارڈ آپ نے پیش کر دیا ہے جو میرے سامنے رکھا ہے، ان کو جو روایتی ٹائم ملنا تھا اس سے زیادہ ٹائم دیا، وہاں بولنے کا موقع نہیں دیا جا رہا سندھ میں، اور یہاں وقت سے زیادہ ٹائم لے رہے ہیں، روایات کی بات کر رہے ہیں، روایات کی بات کر رہے ہیں۔ جناب والا میں عرض کرتا چلوں، جی فور آئی وڈ ٹرائی اینڈ ریچ رے فار مسٹر بلاول بھٹو زرداری بیکاز ہی از ہیئر ناؤ، ہی اسپوک اباؤٹ پارلیمنٹری ٹریڈیشنز، آئی وڈ لائک ٹو آسک ہم انڈر واٹ پارلیمنٹری ٹریڈیشن ڈیڈ یو ناٹ الاؤ دی لیڈر آف دی اپوزیشن ٹو اسپیک ان دی سندھ اسمبلی، انڈر واٹ پارلیمنٹری ٹریڈیشن you have deprived, under what parliamentary tradition you have deprived the opposition in Sindh where you have a majority not to have the chairmanship of the public account committee, yeah. Under what on the standing committees in Sindh, what traditions are you talking about? I just wanted to place it on record, it's good to ask for things standing in the National Assembly. میں کہتا ہوں، وہ کہتے ہیں نا ہماری سرائکی میں ایک مثال سمجھتے ہیں، اٹا ملیندے ہلدی کیوں ہے، آپ جو کہتے ہیں، جو یہاں مطالبہ کرتے ہیں، کیا عمدہ روایت ہوتی، آپ کہتے ہیں سندھ میں ہم نے یہ مثال قائم کی ہے، اور آپ بھی وہ مثال قائم کریں، آئینہ دکھاتے ہیں دیکھتے نہیں ہیں، ووٹ ہمارا حق ہے، بالکل ہے، حق کو سر خم تسلیم کرتا ہوں، اور حق کو تسلیم کرنا ہماری جمہوری روایات کے عین مطابق ہے، آپ نے ووٹ کو چیلنج کیا، آپ کا حق ہے، وائس ووٹ ہوا، وائس ووٹ پہ آپ نے اطمینان ظاہر نہیں کیا، آپ نے اس کو چیلنج کیا، آپ نے گنتی کے لیے عرض کرتا چلوں ڈویژن کا آپ نے مطالبہ کیا، آپ کی اطلاع کے لیے عرض کر دوں، بجٹ کی ووٹ کی تقسیم پہ ڈویژن نہیں ہوتی، فار یور انفارمیشن، وہ ووٹ آف کانفیڈنس پہ ہوتی ہے، پرائم منسٹر کے ووٹ پہ ہوتی ہے، اس پہ نہیں ہوتی، پلیز اسٹینڈ کریکٹڈ دیئر۔ اب
میں عرض کرتا چلوں، آپ نے کٹ موشنز پیش کیے، آپ کے ہر کٹ موشن کو ڈیٹین کیا گیا، آپ کے ممبران کو موقع دیا گیا، انہوں نے اپنی تقاریر کی، اپنی جو ان کا موقف تھا انہوں نے پیش کیا، حکومتی وزراء نے اس کا جواب دیا، اس کے بعد وزیر خزانہ نے جواب دیا، مفصل جواب دیا اپنی وائنڈنگ اپ سپیچ میں، ووٹ ہوا، اس میں شکست ہو گئی، تسلیم کر لیں، تسلیم کر لیں۔ یہ بھی پارلیمانی روایت ہے، یہ بھی جمہوریت کی روایت ہے کہ اکثریت کے فیصلوں کو تسلیم کیا جاتا ہے، اسی کو جمہوریت کہتے ہیں اور یہی جمہوری قدرے ہیں۔ جناب والا، آپ نے فرمایا کہ قوم جاننا چاہتی تھی کہ کیا ہوا بجٹ میں، کیا ہوا، قوم پوری طرح جانتی ہے کہ اس قوم کے ساتھ، قوم کے خزانے کے ساتھ ماضی میں کیا کچھ نہیں ہوا، قوم جانتی ہے، قوم جانتی ہے۔ جب عمران خان کی حکومت کا اقتدار ملا تو میکرو اکنامک انڈیکیٹر، قوم جانتی ہے کہ 20 ارب ڈالر کا جو خسارہ چھوڑ کے گئے ہیں، قوم جانتی ہے، قوم جانتی ہے کہ ہسٹورک ٹریڈ ڈیفیسٹ آپ چھوڑ کے گئے، قوم جانتی ہے کہ فارسٹ ریزروز نہ ہونے کے برابر آپ چھوڑ کے گئے، قوم جانتی ہے کہ پچھلی ایک دہائی جس کو عمران خان ڈیکیڈ آف ڈارکنیس کہتے ہیں، اس میں کیا ہوا قوم کے وسائل کے ساتھ، کس طرح مجرمانہ غفلت کا مظاہرہ کیا گیا اور کس طرح قوم کے حقوق جس بے دردی سے اس کا ضیاع کیا گیا، قوم اس سے پوری طرح واقف ہے۔ جناب والا، میں یہ عرض کرتا چلوں کہ اب میری نظر میں، خواجہ آصف صاحب نے بھی کچھ گفتگو فرمائی، وہ تو میں عرض کر چکا، انہوں نے آپ کی امپارشیالٹی کے بارے میں ذکر کیا۔ جناب اسپیکر، میں تو آفرین دیتا ہوں آپ کے حوصلے کو، میں تو مجھے اگر اجازت دے دے، اگر شری مزاری اجازت دے دے تو میں کہہ سکتا ہوں آپ مجھے اگر اجازت دے دے اگر شری مزاری اجازت دے دے تو میں کہہ سکتا ہوں آپ نے تو حسینی روایات کے بارے میں صبر کا مظاہرہ کیا روایات کے مقابلے میں، اور انہوں نے یزیدیت کے رویے کو اپنا حد دی۔ یہ ہے تقاضے، جن تقاضوں کی بات یہ کرتے ہیں، یہ کہتے ہیں کہ آپ ہماری بات، خندہ پریشانی دیکھا جائے گا، پریشانی دیکھا لاحق ہوگی، پریشانی لاحق ہوگی۔ آپ تشریف رکھ لیں پلیز بات کر لیجیے سر۔ پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں، سر خان ایک سیکنڈ، پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں، مجھے بتائیں پلیز، جی پلیز، پارلیمانی روایات کی بات کر رہے ہیں، مجھے بتائیں یہ کون سی پارلیمانی اپوزیشن موسٹ امپورٹنٹ فائنینس بل میں حاضر ہی نہ ہو، یہ کون سی پارلیمانی روایت تھی، کہ مسئلہ حسن نون کے 25 امبر میں غائب ہو گئے، یہ کون سی روایت تھی؟ جناب والا، اگر روایات کی بات کر رہے ہیں تو ہم نے بڑے صبر سے سنا ہے بلاول بھٹو کو، ہم نے صبر سے سنا ہے، اور اگر آپ نہیں، یہ کوئی طریقہ نہیں ہے، اگر آپ نہیں بولیں گے، بولنے دیں گے تو پھر وہی روایت آپ کر رہے ہیں۔ ہاں جی جناب اسپیکر، اب میں کہتا ہوں، ویسے آپ بہت زیادتی کر رہے ہیں، کیا دیکھا ہے سر؟ دا لیڈر آف دی پارلیمنٹری پارٹی آف پیپلز پارٹی شوڈ اسٹیپ ان۔
یہ بتائیں نا، یہ خاموش بیٹھے ہیں؟ جی خاموش کیوں بیٹھے ہیں؟ ہاں میں نے خاموش کیوں بیٹھے ہیں؟ روایت کی بات کر رہے تھے نا، روایت کی بات کرتے ہیں نا بلاول، تو روایت تو کہنا کہ ان کو موقع دیا گیا بات کا جواب لینے دے، روایت تو یہ ہے۔ ہاں پلیز دیکھیں، دونوں سائڈ سے میرے خواہش ہے، دونوں سائڈ سے خواہش ہے کہ ہاؤس کے ماحول کو پرامن رکھے۔ میں خود جو کل کے بارے جو پوائنٹس آئے ہیں میں خود بھی دوں گا، اس کے حوالے سے میں ایکسپلین کروں گا۔ شاہ صاحب آپ پلیز، میں وائنڈ اپ کر رہا ہوں سر، وائنڈ اپ۔ میں پوچھتا ہوں سر، یہ کون سی پارلیمانی روایت کی بات کر رہے ہیں؟ یہ بتائیں کہ ایک وزیر اعظم، منتخب وزیر اعظم حلف لے کر آتا ہے اور پہلی تقریر، نو کراس ٹاک پلیز، نو کراس ٹاک۔ ویسے یہ طریقہ بہت نامناسب ہے سر، یہ تو نامناسب ہی کریں گے آپ لوگ۔ یہ آپ دیکھ، یہ نہ کریں، نہ کریں جی پلیز۔ رائٹ، تھینک یو سر، تھینک یو بلاول بھٹو صاحب، تھینک یو، آئی تھینک یو فار یور۔ پوچھنا چاہتا ہوں جناب اسپیکر، ہم کہہ رہے ہیں اور خواجہ آصف بھی کہہ گئے، لیٹ سیٹ دا گراؤنڈ رولس ونس فار آل۔ You let the treasury benches speak, the treasury benches speak, and then you have a right to respond. We will listen to you, we will listen to you, and you have every right to be as critical as you want to be on government policies, and we have a right to give that. We will respect your point of view. Agar aap samajhte hain آبے سے ہمیں دبا دیں گے تو یہ نہیں ہوگا۔ میں آج میں ختم کر رہا ہوں جناب والا، جی جی پلیز، میں آج کہہ رہا ہوں آپ نے اس ہاؤس کے ماحول کو بگاڑنے والے، ٹالپور صاحب بیٹھ جائیں، تسبیحات میں بیٹھ جائیں۔ جی میں جو حسنیت اور یزیدیت کے بارے میں پاس کی گئی ہے اس کو ادب کرتا ہوں، اس کو ادب کرتا ہوں جی پلیز۔ جناب اسپیکر میں کہہ رہا ہوں اس ہاؤس کے ماحول کو بگاڑ، آئی وانٹ ٹو پٹ دا ریکارڈ اسٹریٹ اینڈ لیٹ دس بی ریکارڈڈ، اس ہاؤس کے ماحول کو بگاڑنے کی ابتدا اپوزیشن نے کی۔ کس طرح، کس طرح؟ اگر عمران خان کو وہ تقریر کرنے دیتے اور موقع سن لے، کان کھول کے سن لے، اگر عمران خان نہیں بولے گا تو بلاول بھی نہیں بولے گا، شہباز بھی نہیں بولے گا۔ تھینک یو جی، تھینک یو جی۔ یہ کیا بات ہے شاہ صاحب، وائنڈ اپ کر لیجیے۔ بولتے ہو تو سنتے نہیں ہو جی، سناتے ہیں تو بولتے نہیں ہو، سناتے ہیں تو بولتے نہیں ہو۔ کہ میٹھا میٹھا ہپ ہپ کڑوا کر کے تھو تھو نہیں چلے گا۔ شاہ صاحب ہمیں جھنڈے کی طرف بھی جانا ہے۔ آئی ڈنٹ نو دی اپوزیشن اسٹینڈنگ، جھنڈا کی طرف بھی ہم نے جانا ہے، کرسیوں نہیں، بس ابھی جھنڈا بہتر کرا ہے، ایجنڈا کے ابھی کھڑے ہو جاتے ہیں ایجنڈا۔ تو جناب والا اگر آپ روایات کو جنم دینا چاہتے ہیں ہم تیار ہیں، اگر آپ رولز کو فالو کرنا چاہتے ہیں ہم تیار ہیں، اگر آپ دبانا چاہتے ہیں نہیں دبائیں گے۔ تھینک یو جی، تھینک یو شاہ صاحب۔ کل ایک منٹ میں، کل مرخہ